क्या आप जानते हैं कि आप हर रोज सैकड़ों लोगों से बात करते हैं बगैर एक लफ्ज बोले? जी हाँ, आपकी जिस्मानी जुबान हर लम्हा आपके बारे में बोल रही होती है। आज हम इस खामोश जुबान के राजों से पर्दा उठाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारी बातचीत का 93% हिस्सा हमारे अल्फाज नहीं बल्कि हमारी बॉडी लैंग्वेज है। ये एक साइंसी हकीकत है। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं 93% सिग्नल्स को समझना सीखेंगे। बॉडी लैंग्वेज या जिस्मानी ज़बान इन तमाम गैर ज़बानी इशारों, हरकत और रवैयों को कहते हैं जिनके ज़रिए हम दूसरों के सामने अपने जज्बात, ख़यालात और इरादों का इजहार करते हैं। ये इंसानी राब्ते का 55 से 60% हिस्सा तश्कील देती है, जबकि बोलचाल का महज 7 से 10% हिस्सा अल्फाज पर मुश्तमिल होता है। तारीख़ी पस मंज़र। इंसानी तारीख़ में बॉडी लैंग्वेज का मुताल्ला कदीम यूनानी और रूमी फ़लसफ़ियों से शुरू हुआ। जदीद दौर में चार्ल्स डार्विन ने अपनी किताब द एक्सप्रेशन ऑफ द इमोशंस इन मैन एंड एनिमल्स 1872 में इस मौजू पर पहली साइंसी तहकीक पेश की। नंबर 2, बॉडी लैंग्वेज की बुनियादी अक़साम। अलिफ, चेहरे के तासुरात, फेशियल एक्सप्रेशंस। चेहरा इंसानी जज्बात का सबसे वाज़े आईना है। पॉल एकमैन के मुताबिक 7 बुनियादी जज्बात के तासुरात आलमगीर हैं। नंबर 1, खुशी, मुस्कुराहट, आंखों के गिर्द झुर्रियां, गालों का ऊपर उठना। नंबर 2, गम, भवें नीचे, होठों की कोने नीचे, आंसू। नंबर 3, गुस्सा, भवें मिलना, आंखें फैलना, होंठ दबाना। नंबर 4, ताज्जुब, भवें ऊपर, आंखें खुली, मुंह खुला। नंबर 5, डर, भवें ऊपर और मिलना, ऊपरी पलकें उठना। नंबर 6, नफरत, नाक पर बल पड़ना, ऊपर वाला होंठ उठना। नंबर 7, तहकीर, होंठ के एक कोने का उठना। बे, आंखों की जुबान, ऑक्यूलेसिक्स। आंखें रूह की खिड़की हैं। नंबर 1, नजरों का मिलना, एतमाद, तवज्जो, दिलचस्पी। नंबर 2, नजर चुराना, शर्म, बेचैनी, झूठ। नंबर 3, पलकें झपकना, तनाव की अलामत। नंबर 4, पुतलियों का फैलना, दिलचस्पी, कशिश, हौसला अफजाई। नंबर 5, नजर की सिमत, तखय्युल, ऊपर बाएं, याददाश्त, ऊपर दाएं, आवाज सोच, सीधे बाएं। जीम, जिस्म की हरकत, हाथों की हरकत, खुले हाथ, ईमानदारी, कुशादगी, बंद मुट्ठी, अज़्म, गुस्सा, हाथों का मिलाना, तनाज़ा, बेचैनी, उंगलियों का टैप करना, बेसब्री, हाथों का चेहरे पर होना, परेशानी। बैठने के अंदाज, खुले अंदाज, पुरएतमाद, वसूल कुनिंदा। बंद अंदाज, दिफाई, महतात। पाँव का रुख, दिलचस्पी की सिमत जाहिर करता है। टांगों का क्रॉस करना, दिफाई ढाल। खड़े होने के अंदाज, कंधे पीछे, सीना बाहर, एतमाद, इख्तियार। झुककर खड़ा होना, कम एतमादी, ताबेदारी। वजन एक टांग पर, आराम, गैर रस्मियत। दाल, फासला और जगह, प्रॉक्सिमिक्स। एडवर्ड टी हॉल ने 4 ज़ाती फासले मुतारिफ कराए। 1, अंतरम ज़ाती फासला 0 से 45 सेंटीमीटर, करीबी रिश्ते। 2, ज़ाती फासला 45 सेंटीमीटर से 1.2 मीटर, दोस्त, खानदान। 3, समाजी फासला 1.2 से 3.6 मीटर, रस्मी ताल्लुकात। 4, अवामी फासला 3.6 मीटर से ज़्यादा, अवामी तकरीर। हे, छूने का अमल। छूने की नौइयत ताल्लुक की नौइयत जाहिर करती है। हल्का छूना, हमदर्दी, ताज़ियत। मजबूत गिरफ्त, एतमाद, जज्बा। देर तक छूना, कुर्बत, मालिकियत। शाने पर हाथ, हिमायत, रहनुमाई। नंबर 3, बॉडी लैंग्वेज की नफ्सियाती बुनियादें। दिमागी अमल का किरदार। लिम्बिक सिस्टम, जज्बाती रद्द-ए-अमल पैदा करता है। प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स, बॉडी लैंग्वेज को कंट्रोल करता है। मिरर न्यूरॉन्स, दूसरों की हरकत समझने में मदद करते हैं। शऊर और लाशऊर के इशारे। 1, शऊरी इशारे, जानबूझकर किए जाने वाले इशारे। 2, लाशऊरी इशारे,
خود کار رد عمل. 3. نیم شعوری اشارے جزوی طور پر کنٹرول شدہ. فطری بامقابلہ سیکھے ہوئے رویے. فطری اشارے پیدائشی جیسے مسکراہٹ، رونے کا انداز. سیکھے ہوئے اشارے ثقافتی طور پر متعین. چوتھا، ثقافتی اختلافات. باڈی لینگویج کا ثقافتوں میں فرق. سر ہلانا زیادہ تر ممالک میں ہاں، بلغاریہ اور بھارت کے کچھ حصوں میں نہیں. انگوٹھا دکھانا ایران میں گستاخی، مغرب میں اچھا نشان. ہاتھ ملانا مضبوط مغرب، نرم ایشیا. آنکھ کا رابطہ براہ راست مغرب، احترام نہیں کچھ ایشیائی ثقافتوں میں. 5 عملی نفسیاتی اطلاقات. تعلقات میں باڈی لینگویج: مسکراہٹ، نظروں کا ملنا، جسم کا رخ نقل کرنا. اعتماد سازی: کھلے ہاتھ، سیدھی کھڑکی، مسلسل نظریں. تنازعات: بند جسمانی زبان، فاصلہ، جھکے ہوئے کندھے. پیشہ ورانہ زندگی: انٹرویو، مثبت باڈی لینگویج 30% زیادہ اثر. قیادت، اختیاری پوزیشنیں، مضبوط آواز. مذاکرات، فاصلہ، بیٹھنے کا انداز، ہاتھوں کی حرکات. جھوٹ کا پتہ لگانا. جھوٹ بولتے وقت عام اشارے، نظر چرانا یا ضرورت سے زیادہ نظریں ملانا. ہاتھ چہرے پر لے جانا. حرکات میں کمی یا زیادتی. آواز کے لہجے میں تبدیلی. باڈی لینگویج کو بہتر بنانے کے طریقے: خود آگاہی پیدا کرنا. آئینے کے سامنے مشق، ویڈیو ریکارڈنگ کا تجزیہ. دوسروں سے رائے لینا. مخصوص ٹیکنیکیں: پاور پوزنگ، اعتماد بڑھانے کے لیے 2 منٹ تک اختیاری پوز. مطابقت، الفاظ اور جسمانی زبان میں ہم آہنگی. نقل کرنا، دوسرے کی جسمانی زبان کو نرمی سے نقل کرنا. سانس لینے کی ورزش پرسکون رہنے کے لیے. احتیاطی تدابیر: ثقافتی حساسیت، سیاق و سباق کو مد نظر رکھنا. زیادہ تجزیہ سے گریز. جدید تحقیق اور رجحانات. ٹیکنالوجی کا اثر. ویڈیو کانفرنسنگ، محدود باڈی لینگویج سگنل. ورچوئل ریالٹی، نئی قسم کی جسمانی تعامل. AI تجزیہ، مصنوعی ذہانت سے باڈی لینگویج کا تجزیہ. عصری مطالعے. اعتماد کی جسمانی زبان، ہارورڈ بزنس اسکول کی تحقیق. کامیابی اور جسمانی زبان، ٹیڈ ٹاک سپیکرز کا تجزیہ. صحت پر اثر. مثبت جسمانی زبان کا مدافعاتی نظام پر اثر. اخلاقی تحفظات. باڈی لینگویج کے تجزیے میں رازداری کا احترام، غلط تعبیر سے گریز، انفرادی اختلافات کا اعتراف، ثقافتی تعصب سے بچنا. باڈی لینگویج کی نفسیات صرف دوسروں کو پڑھنے کا ہنر نہیں بلکہ خود شناسی کا بھی ایک ذریعہ ہے. یہ ہمیں اپنے اور دوسروں کے جذبات و خیالات کو بہتر سمجھنے میں مدد دیتی ہے. یاد رکھیے، مؤثر باڈی لینگویج مصنوعی انداز اپنانے کے بجائے حقیقی خود آگاہی اور اعتماد سے پیدا ہوتی ہے. ہماری جسمانی زبان ہمارے ذہن کی کھڑکی ہے، جس کے شیشے کو صاف رکھنا ہماری ذمہ داری ہے. یہ تفصیلی گائیڈ باڈی لینگویج کی نفسیات کے تمام پہلوؤں کا احاطہ کرتی ہے، جو نہ صرف علم میں اضافہ کرتی ہے بلکہ عملی زندگی میں اسے استعمال کرنے کے طریقے بھی سکھاتی ہے. آج سے ہی اپنے آپ پر نظر رکھیے، آئینے کے سامنے پریکٹس کیجیے اور یاد رکھیے، تبدیلی چھوٹے چھوٹے قدموں سے آتی ہے. آج ایک قدم اٹھائیے، اپنی مسکراہٹ پر توجہ دیجیے. اب آپ کے پاس وہ علم ہے جو آپ کو دوسروں سے الگ کر سکتا ہے. اس علم کو صرف سننے تک محدود نہ رکھیے، عملی زندگی میں استعمال کیجیے. کل سے ہی اپنی میٹنگز، انٹرویوز اور تعلقات میں اسے آزمائیے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں. یہ آپ کے دوستوں تک اس ویڈیو کو پہنچانے میں مدد کرے گا. سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ ایسی ہی مفید ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آج کی ویڈیو کا کون سا پوائنٹ آپ کو سب سے زیادہ پسند آیا.